السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے، تو آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں۔ تو آج سب سے پہلے میں آپ کو زہیب کی مرغی دکھاتا ہوں۔ باہر اس لیے نہیں کھول رہا کیونکہ ابھی 9 بجے میں چھت پر 9 بجے میں اٹھا تھا، اور 9 بجے سے لے کر ابھی 10:30 ہوئے ہیں۔ تو اس ٹائم میں نے دونوں مرغی اور ایک مرغے کو 3 دفعہ نکالا ہے۔ تو پھر ابھی اس لیے نہیں نکل رہے۔ تو زہیب نے آج مجھے کہا تھا کہ ایسے اچھا نہیں لگ رہا کہ آپ لوگ میں کہہ رہے ہو کہ یہ مرغی وہ مرغی، تو آپ نام ان کے رکھ لو۔ تو زہیب نے کافی اچھے نام بتائے ہیں۔ میری والے کا نام وہاں پر بیٹی ہے، تو اس کا نام اس نے بتایا ہے کہ ٹائیگر رکھ لے، کیونکہ وہ کالی سی مرغی جو ہے وہ میری والی سے کافی بڑی ہے، لیکن جب میں نے اس کو لایا تو میری مرغی فوراً اٹھ گئی اور اس کو مارنے کے لیے لگ گئی۔ تو پھر زہیب نے اس لیے مجھے بتایا ہے کہ اس کا نام ٹائیگر رکھ لے۔ اور باقی زہیب کی مرغی جو ہے، زہیب نے کہا کہ میری والی کا نام بلیک ہی رکھے، کیونکہ وہ بلیک ہے، اور مرغے کا نام سیزر۔ اور تو پھر میں نے یہ نام رکھ لیے۔ تو میری والی کا نام ہے ٹائیگر، زہیب والی کا نام ہے بلیکی، اور مرغے کا نام ہے سیزر۔ تو یہ ہے زہیب کی مرغی جو کہ ہے بلیکی، اور یہ سیزر ہے۔ اور آپ کو میں ایک نئی چیز دکھاتا ہوں جو کہ میں نے کل لائی ہے، لیکن اس سے پہلے میں نے کل اتنی کوشش کی ہے کہ ولاگ اپلوڈ کر دوں۔ 2 دفعہ میں اپلوڈنگ پر لگا چکا ہوں، لیکن اپلوڈ نہیں ہو رہی تھی۔ تو تیسری دفعہ جب اپلوڈ پر رکھ دیا تو میں سو گیا تھا، تو پھر صبح میں نے دیکھا تو اپلوڈ نہیں ہوئی تھی۔ پھر میں نے ساری ویڈیو ڈیلیٹ کر دی اور نئی ویڈیو بنا رہا ہوں۔ تو آپ کو میں وہ نئی چیز دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیے گائز۔ تو اب آپ کہو گے کہ یہ وجیز تو آپ کے پاس مر جاتی تھی، تو تم نے پھر کیوں لائی؟ تو میرا ان وجیز سے شوق تو نہیں ہے، لیکن اگر میں برڈز والی شاپ پر جب جاتا ہوں تو مجھے خواہ بجیز میں ایک طوطے کا رنگ پسند آتا ہے، تو میں اس رنگ کے وجہ سے طوطا لاتا ہوں۔ اور جس کا میں آج کے ولاگ میں آپ کو شوق نہیں کر پاؤں گا، کیونکہ آج میں کہیں جا رہا ہوں، تو جلدی سے میں اوپر آیا اور ولاگ بنانے لگ گیا۔ باقی اب اس مرغی کو پانی چاہیے، اس کے گلے میں کوئی چیز پھنس گیا، تو پانی یہاں پر پڑا ہوا ہے، میں اس کو ڈالتا ہوں۔ تو باہر نہ نکلے، ورنہ تو پھر اس کے اندر جانا مشکل ہے۔ تو پانی رکھ دیا، ابھی اس کی مرضی کی یہ پیتی ہے یا نہیں۔ پی لیے اس نے، تو میں دروازے کو بند کرتا ہوں، اور یہ مجھ سے بند نہیں ہو رہا، کہے بند ہو گیا۔ اور باقی یہ شور کر رہا ہے۔ اچھا، میں نے
ایک پرنسس کا پیر اور لانے کا سوچا تھا. میرے پاس پیسے بھی تھے, لیکن جو میرے پاس فرسٹ پیر میں جو کالی مادی تھی فنچز میں, تو اس کا باپ مجھے کافی پسند ہے, وہ پائڈ میل ہے. تو جب میں نے وہ ویمن جو میں نے ایک آدمی سے لی تھی اس کے پاس میں گیا تھا, میں نے کہا کہ اس کے ماں باپ نے دوبارہ سے بچے نکالے ہیں, تو اس نے کہا کہ نکالے ہیں لیکن اب تھوڑا سا صبر کر لیں. اس نے اپنا رنگ نہیں نکالا. اگر وہ بچے اپنا رنگ نکالتے ہیں تو پھر میں آپ کو کہوں گا کہ باپ کی طرح ہے یا نہیں. تو میں اب نیچے جاتا ہوں اور اس کچھ دن بعد میں باپ کی طرح فنچز کا پیر لے آؤں گا. تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی, ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تو مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.